मेरा नाम है उमैर मसूद और मेरा टॉपिक है प्रॉक्सी वार इन पाकिस्तान। बेसिकली प्रॉक्सी वार को जो है ना 5th जनरेशन वॉर भी कहते हैं। तो हम डिस्कस करेंगे कि प्रॉक्सी वार इन पाकिस्तान। मैं मेन पॉइंट्स बता देता हूँ प्रॉक्सी वार के। सोशल लाइफ, यानी सोशल लाइफ में यार यूज़ ऑफ कॉमन पीपल आता है, मतलब हमारे सिविलियंस लोग, ये इनका कैसे यूज़ किया जाता है। मीडिया ऑफ कंट्री, हमारे मुल्क सोशल मीडिया, हर किस्म डिफरेंट काइंड ऑफ मीडिया कैसे यूज़ किया जाता है हमारे खिलाफ, हमारे पॉलिटिकल लीडर्स को हमारे खिलाफ कैसे यूज़ किया जाता है। आता है हमारी इकोनॉमी ऑफ कंट्री, फिर आती है हमारी मिलिट्री, फिर आता है बिजनेस सेटअप ऑफ फॉरेन कंपनीज़। जो फॉरेन की कंपनीज़ है ना, उनका यहाँ पर आना और अपना बिजनेस सेटअप करना। तो ये सब चीज़ें हैं ना, ये जो आपस में ना सब एक दूसरे से लिंक है। इनकी एग्जांपल ऐसे ले सकते हैं कि यार एक घर बनाओ, ये सब उसके पिलर हैं और मिलिट्री उसकी छत है। तो हम अब किसी भी मतलब किसी भी मुल्क में हमला करना है तो वो मतलब किसी ने भी उस घर को तोड़ना तो सबसे पहले वो उसके पिलर्स वगैरह तोड़ेगा। अब जिसके पिलर्स कमज़ोर हो जाएंगे, ऑटोमेटिकली उसकी छत भी गिर जाएगी, वो तबाह बर्बाद हो जाएगा। तो यार जो होता है सोशल मीडिया कह रहा हूँ मैं, कॉमन पीपल का यूज़ ऑफ कॉमन पीपल जो होता है ना, इसमें ये होता है कि यार हमारे जो सिविलियंस होते हैं ना, इनमें आपस में जो है ना ये तनाज़ो फैला देना, आपस में ये इनके लड़ाई झगड़ा करवाना, नस्ली इम्तियाज़ात फैला देना, उसके बाद नस्ली तनाज़ो करवा देना। ये लोग जो है फिर आपस में लड़ते झगड़ते हैं, इसका फ़ायदा दूसरे लोग उठाते हैं। जब सिविलियंस ही एक दूसरे के खिलाफ लड़ते हैं तो दूसरे इसका मुफाद उठाते हैं, दूसरे इससे फ़ायदा उठाते हैं। और उसके बाद अब आता है मीडिया बेसिकली यार मीडिया जो है वो सबसे लिंक है, कॉमन पीपल से भी, पॉलिटिकल लीडर्स से भी, इकोनॉमी से भी, इस्टेब्लिशमेंट से भी और मिलिट्री से भी। अब ये लिंक कैसे है इन चीज़ों से वो बताता हूँ, साथ साथ मैं वो चीज़ें एक्सप्लेन भी करूँगा कि किस तरह लिंक है और इनसे हमें क्या नुकसान है। अब मीडिया से सबसे बड़ा हमें नुकसान है कि मीडिया हमें गलत खबर फैलाता है, उससे हमारे अपने सिविलियंस आपस में लड़ने लग पड़ते हैं। तो सबसे पहला तो ये, अब मीडिया देखें जी, मीडिया पे इकोनॉमी डिपेंड करती है, मीडिया पे बिजनेस सेटअप डिपेंड करता है। वो ऐसे कि यार बाहर से अब किसी ने हमारे मुल्क में जी उसे बिज़नेस करना है, सबसे पहले वो देखेगा जी इस तरह मुझे मुफाद क्या है, अगर उसे अपना मुफाद नज़र आएगा तो यहाँ करेगा। अब हमारा मीडिया सिरे से फैलाई जब अगर गलत न्यूज़ के जी पाकिस्तान में नौकरियाँ नहीं हैं, पाकिस्तान में करप्शन है, पाकिस्तान में ये हो रहा है, पाकिस्तान के लीडर्स लड़ रहे हैं, पाकिस्तान में कोई हालात नहीं है, पाकिस्तान तरक्की में जा ही नहीं रहा। अब वो सब नेट से देखेगा, मीडिया से देखेगा, इन सब चीज़ों की रिपोर्ट देखेगा, वो ऑटोमेटिकली बोलेगा कि यार मैं अपना यहाँ से अपना बिज़नेस वहाँ क्यों शिफ्ट करूँ जबकि मुझे वहाँ कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो इससे हमारी इकॉनमी होती है बैडली इफ़ेक्ट। तो अब ना वो फॉरेन कंट्रीज़ आती हैं, फॉरेन कंपनीज़ आती हैं, ना हमारे उनके साथ रिलेशंस बनते हैं, ना हमारे फॉरेन कंट्रीज़ के साथ रिलेशन बनते हैं। इससे हमारी इकॉनमी में इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे भी फ़र्क आ जाता है। तो कोई हमारे साथ ट्रेड ही नहीं करता, क्योंकि भाई सबको पता होता है यार यहाँ से मिलेगी तो 2 नंबर चीज़ मिलेगी, इम्पोर्टेड चीज़ नहीं मिलेगी पाकिस्तान से, इनसे फिर हमें नुकसान होगा, इनसे लेने का फ़ायदा ही नहीं है। इससे फिर हमारा मुल्क डाउनफॉल की तरफ जाता है, प्रोग्रेस के बजाय डाउनफॉल में चला जाता है, जिससे अच्छा बना बंदे का हमारा नुकसान होता है। अब मीडिया जो है वो यार मैं एक न्यूज़ सुनी थी कि ना मीडिया पे बराक ओबामा USA का प्रेसिडेंट जो है ना, वो अब तो नहीं है वो, उसने यार ऐसे ही किया कि उसने अनाउंस किया कि मैं ना 50 बिलियन जो है ना पाकिस्तानी मीडिया की प्रोग्रेस पे लगाऊंगा। अब बंदा उससे पूछे यार तुम्हारे मुल्क के इतने फौजी मरते हैं, ठीक है, तुम्हारे मुल्क के अपने सिविलियंस यहाँ तक ये प्रोटेस्ट कर चुके हैं कि यार क्यों तुम लोग ना दूसरे मुल्कों को चैन से रहने दे रहे हो, ना हमें चैन से रह रहे हो, क्यों तुम उन पे हमला कर रहे हो, क्यों तुम बेजा उन पे फजूल हमले करते हो, बेजा फजूल उनको जलील करते हो, हम जलील होते हैं। अब वो उन फौजियों के मरने के बाद
ان کے گھر لاوارث ہو جاتے ہیں. اگر وہی ان کے گھر والوں پر خرچ کیا جائے, وہی بندہ اگر وہ پریزیڈنٹ اپنے ملک کے میڈیا پہ خرچ کرے تو یار اسے اور فائدہ ہوگا. وہ ہمارے پاس جو آیا تو یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ یار وہ ہمارے پاس اس لیے آئے کہ وہ ہمارے میڈیا کو خریدے گا. جب وہ ہمارے میڈیا کو خریدے گا تو ہمارا میڈیا پھر لوگوں میں انتشار پھیلائے گا, غلط نیوزز دے گا کہ جی آج یہ ہو رہا ہے, حالانکہ وہ نہیں ہو رہا ہوگا ویسے, جس سے ہماری اکانومی افیکٹ ہوگی. پھر اب دیکھیں مثال ہے جی پولیٹیکل لیڈرز ہیں جی, 2 پارٹیاں آپس میں جی لڑ رہی ہیں, اپنے صوبوں کے لیے لڑ رہی ہیں, اپنے لوگوں کے لیے لڑ رہی ہیں جی, 2 کاسٹ کے لیے لڑ رہی ہیں. اب وہ ان کا نیشنل انٹرسٹ ہے, لیکن میڈیا اس چیز کا فائدہ اٹھائے گا. اب وہ ان کا سب کچھ جو ہے وہ ساری باتیں تو صرف ان 2 پارٹیز کے لیڈرز کو پتہ ہے, اور تو کسی بندے کو نہیں پتا. تو وہ ان میں کیا چل رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, کہاں جا کر رکے گا, سب کچھ یہ تو ان کے لیڈرز کو پتہ ہے. اب میڈیا تنزیہ نگار بٹھا کر غلط تنزیہ لگاتے ہیں, جیسے کہتے ہیں وہ اس نیشنل انٹرسٹ کو پرسنل انٹرسٹ میں بدل دیتے ہیں, جس سے پھر یار سیولنس بھڑک جاتے ہیں, پارٹیز کے سپورٹرز بھڑک جاتے ہیں, آپس میں لڑ پڑتے ہیں. تو اس سے الٹا ہمارا نقصان ہوتا ہے. میڈیا کی TRP بڑھتی ہے تو پھر آٹومیٹکلی پیسے آتے ہیں, ان کو اپنے پیسوں سے غرض ہوتی ہے, ان کا اپنی TRP سے غرض ہوتی ہے, اور ادھر ملک کا بیڑا غرق ہو رہا ہے. تو جس سے سارا ملک بیڈلی افیکٹ ہو جاتا ہے. اب میڈیا جو ہے وہ اگر اپنے ملک کا ساتھ دے, اپنے ملک کے مفاد میں بات کرے, تو اس سے ہمارا بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے. اب جب وہ سب کچھ یہ کرتا ہے تو پھر پلرز ہلنے لگ پڑتے ہیں. جب پلرز ہلنے لگ پڑتے ہیں تو ظاہری بات ہے جب پلرز کھوکھلے ہو جاتے ہیں تو چھت بھی گرنے والی ہو جاتی ہے. اب ملٹری جو ہے اس نے ایکسٹرنل انٹرنل دونوں افیئرز کو دیکھنا ہوتا ہے. ایک ملک کا سب سے جو اسٹرانگ ادارہ ہوتا ہے اس کو ملٹری ہوتا ہے. اب جب ملٹری پہ اٹیک ہوتے ہیں تو پھر نہ ان کے ساتھ سیولنس کی سپورٹس ہوتی ہے, نہ ان کے سپورٹ ہوتی ہے, نہ ان کے ساتھ دوسرے ڈپارٹمنٹس کی سپورٹ ہوتی ہے. تو آٹومیٹکلی وہ ڈاؤن فال کی طرف جاتے ہیں. اب جو ہے یہ پھر جو یہ دوسرے لوگ ہوتے ہیں نا, یہ ایسے کرتے ہیں کہ دوسروں کو شو کروانے کے لیے کہ ہم ان کی مدد کر رہے ہیں, اپنی فوج یہاں بھیجتے ہیں, اپنی کمپنیز یہاں سیٹ اپ کرتے ہیں. وہ آہستہ جو ہے نا ساری ہر چیز پہ قبضہ کر لیتے ہیں. اور پھر جب وہ اینڈ پہ چھوٹے چھوٹے حملے کرتے ہیں تاکہ وہ دیکھ سکیں کہ ان کی پاس اتنی اسٹرینتھ ہے کیا ہے یہ کہ ہمارا مقابلہ کر. جب ان کو کنفرم ہو جاتا ہے کہ ان کے پاس اب کچھ بھی نہیں رہا تو وہ تھوڑی سی فوج کے ساتھ ان پر اٹیک کر دیتے ہیں اور گورنمنٹ ٹیک اوور کر لیتے ہیں. تو اس میں میڈیا کا بھی ایک مین رول ہے. تو اگر اب ایک مثال ہے کہ جی اگر ہم اصل میں ہر بندہ جو ہے نا اپنے مفاد کے لیے سوچ رہا ہے, ہر ادارہ اپنے مفاد کے لیے سوچ رہا ہے, کوئی ملک کے مفاد کے لیے نہیں سوچ رہا. اب ہم اگر ایک مثال لیتے ہیں جی, ایک والد ہے اور اس کے 2 بیٹے ہیں. اگر سارے الگ الگ سمتوں میں جائیں گے, ان کا گھر کو توڑنا تو سب سے آسان کام ہے. ان کو پتہ بھی نہیں چلے گا اور ان کا کوئی گھر توڑ دے گا, ان کو پتہ ہی ان کو گھر ٹوٹنے کی بات بھی نہیں سمجھ آئے گی. اور اگر وہی تینوں ایک ہی سم میں رضامندی کے ساتھ چلے ہیں, ایک دوسرے کے مفاد کو ذہن میں رکھیں, ایک دوسرے کے ساتھ ہو کر چلیں, تو ان کے گھر کو توڑنا ناممکن ہے. ان کا گھر اتنا مضبوط ہوگا نا کہ کوئی سے توڑ نہیں سکتا. تو یہ مثال ہماری ہے. اگر یہی سب چیزیں اگر ہماری اکٹھی ہو جائیں, ہم سب آپس میں قومی مفاد کے لیے سوچیں, ایک دوسرے کے مفاد کو سوچیں, ذاتی مفاد کو ایک جگہ پہ رکھ کے, یار جب ہمارا قومی مفاد ٹھیک ہو, بات پورے ہوں گے تو ہمارا ملک آٹومیٹکلی جو ہے پروگریس کی طرف جائے گا. جب پروگریس کی طرف جائے گا تو ہمارے ذاتی مفاد بھی ساتھ ساتھ پورے ہو جائیں گے, ذاتی مفاد آٹومیٹکلی پورے ہو جائیں گے. تو آج جس بات پر روشنی ڈالنے کی ضرورت ہے یار, وہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو اس جنگ سے کیسے بچائیں. ہمیں سب کو اتحاد کرنا چاہیے, ہم سب کو ایک دوسرے کے مفاد کے بارے میں سوچنا چاہیے, اپنے ذاتی مفاد کو سائڈ پر رکھ کر. جب ہم اس کو سائڈ پہ رکھیں گے, ملٹری کے ساتھ سیولنس کی سپورٹ ہوگی, میڈیا کی سپورٹ ہوگی, ریسورسز, یہ اکانومی ہماری اسٹرانگ ہوگی, اس کے بعد ہمارے پاس دوسرے ملکوں سے اچھے تعلقات ہوں گے, ہمارا ایک سیٹ اپ ہوگا,
تو آٹومیٹکلی ہماری ہر چیز اسٹرانگ ہوگی، ہماری ملٹری اسٹرانگ ہے، ہمارا ڈیفینس اسٹرانگ ہے، ہمارے لوگ اسٹرانگ ہوں گے، پر امید ہوں گے. تو بس ایک ریکویسٹ تھی لاسٹ پہ کہ جی ہمیں اس بات پہ سوچنا چاہیے اور اس پر عمل کرنا چاہیے. ہم اس پر عمل کریں گے تو تب ہی ہمارا ملک کامیابی کی طرف جائے گا. تو اب میں ٹاپک کو اینڈ کرتا ہوں. اللہ حافظ.